یہاں مجھے وہ حدیث یاد آ رہی ہے کہ حضور نے فرمایا وہ جو سات انسان ہیں کہ جن پر اللہ تعالی خاص جن پر سایہ فرمائے گا، عرش کے سائے میں جگہ دے گا، ورجل قلبه معلق بالمساجد، وہ انسان کے جس کا دل اٹکا رہتا ہے مسجد ہی میں، آتا ہے دھندے کے لیے، کاروبار کے لیے، لیکن معلوم ہوتا ہے کہ میں یہاں کی شہ نہیں ہوں، مجبوری ہے. اور اس کو بھی سمجھ لیجئے کہ یہ کس دور کی بات ہے، جبکہ اللہ کا دین قائم ہو چکا ہو، اب نیکی کا سب سے بڑا مظہر مسجد کے ساتھ معلق ہو جانا ہے. اگر اللہ کا دین قائم نہیں ہے تو اب ایمان کا سب سے بڑا مظہر اس جد و جہد، اس جہاد کے ساتھ معلق ہو جانا ہے. جو وقت اور جو لمحہ بھی اس کے سوا صرف ہو رہا ہے وہ گویا مجبوراً ہو. بالمکرہ، بالاکراہ، کیا کریں، مجبوری. اس سے زائد اگر ایلوکیشن آف ٹائم، ایلوکیشن آف انرجیز، اگر اس میں یہ نسبت و تناسب الٹی ہو گئی تو فلاح اور فوز ہاتھ سے پھسل جائیں گے. یہ ہدایت ہر وقت گویا کہ پھسلنے والی شے ہے، اس کو تھام کر رکھنا آسان کام نہیں.